لكن عربي لغت اعتبار سے رسول بھی اسما کہی نے اسما نے یہ بیان فرما دیا اللہ نے خالی اسما نہیں کہا ہے فرمان اسما دون حسنا جس نبی کا دار بیٹھ رہا ہو جس نبی سے سیدہ سوٹے پر رحیم شکر کرا اول سے آخر اس نے تمہیں کوئی آئی نظر آئی گی اللہ اکبر سوات نظر آئی گی اکبر سیستوں پر اس سے پہلے بار آگر رسول الله